الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ جاری ہے اس میں ہم اور آپ شبہات کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی تعلیمات سے واقف ہو رہے ہیں. کل کے درس میں ہم نے شبہات کا فتنہ کیا ہوتا ہے اور کیسا ہوتا ہے اس کی جانکاری حاصل کی. شبہات کسے کہتے ہیں اور یہ فتنہ کیسے ہوتا ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے یہ بات بیان کی ہے کہ شیطان جو انسان کو اللہ تعالیٰ کی بندگی سے دور لے جانا چاہتا ہے، جہنمی بنانا چاہتا ہے انسان کو، تو وہ دو راستوں سے انسان کے پاس آتا ہے. ایک راستہ شہوات کا یعنی خواہشات کا، اور دوسرا راستہ شبہات کا ہے. اس کی بڑی تفصیل کر کے میں نے آپ کے سامنے بات رکھی کہ شہوات کے راستے کیسے آتا ہے اور شبہات کے راستے شیطان کیسے آتا ہے. آج گفتگو کو وہیں سے آگے بڑھاتے ہیں جہاں کل ہم نے روکی تھی. دو قسم کے فتنے ہیں، شہوات کا فتنہ، خواہشات کا فتنہ ہوتا ہے، اور شبہات کا فتنہ ہوتا ہے. لیکن یہ بات آج آپ یاد رکھیں کہ جو شبہات کا فتنہ ہوتا ہے وہ شہوات کے فتنوں سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے، زیادہ بڑا فتنہ ہوتا ہے. یعنی خواہشات کا جو فتنہ ہوتا ہے اس فتنے کے مقابلے میں یہ جو شبہات، ڈاؤٹس جو آتے ہیں، ڈاؤٹس جو پیدا کیے جاتے ہیں، اس فتنے میں اگر کوئی انسان مبتلا کر دیا جائے تو یہ فتنہ شہوات کے فتنے کے مقابلے میں زیادہ بڑا ہوتا ہے. کیسے بڑا ہوتا ہے میں اسے کئی حیثیتوں سے آپ کے سامنے واضح کرتا ہوں. سب سے پہلی بات آپ یہ دیکھیں کہ شہوات یا خواہشات جن کو کہا جاتا ہے، عام طور پر زیادہ تر جو غلطیاں اس میں ہوتی ہیں انسان کی عملی کوتاہیاں ہوتی ہیں جن کے بدلے میں بندہ گنہگار ہوتا ہے. جو گناہ معاف بھی ہو سکتے ہیں اللہ اگر چاہے، اور اگر بندہ توبہ نہ کرے، اللہ معاف بھی نہ کرے، تو قیامت کے دن جہنم میں جلنے کے بعد، اپنے گناہوں کی سزا پانے کے بعد، بالآخر اللہ تعالیٰ اسے جنت میں بھیج سکتا ہے. لیکن شبہات کے جو فتنے اٹھتے ہیں نا، ان کا عمل سے تعلق کم ہوتا ہے. زیادہ تر شبہات ایمان اور عقیدے سے متعلق ہوتے ہیں اور یہ آدمی کو دائرہ اسلام سے باہر نکال دیتے ہیں. اور اس کے نتیجے میں اگر کوئی آدمی شبہات کا شکار ہو کر دین و ایمان کی دولت گوا دے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جائے تو پھر کیا ہوگا؟ وہ تو مسلمان ہی باقی نہیں رہے گا، تو کہاں کہ ہمیشہ کی جہنم، اور جنت میں کبھی نہیں جائے گا. تو شبہات کا جو فتنہ ہوتا ہے وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے شہوات یعنی خواہشات کے فتنوں کے مقابلے میں. دوسری وجہ جس کی وجہ سے یہ شبہات کا فتنہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے وہ یہ کہ آدمی شہوات کے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے میں غلط کر رہا ہوں، لیکن شبہات کے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے تو آدمی کو پتہ بھی نہیں چلتا، بلکہ آدمی کوئی آ کر اسے بتائے کہ تم اس فتنے میں مبتلا ہو، تم شبہات میں گھرے ہوئے ہو، تم غلطی پر ہو، تمہاری سمجھ غلط ہے، تم دین کی جیسی تفسیر کر رہے ہو، جو تشریح کر رہے ہو یہ وہ نہیں جو اللہ کے نبی نے صحابہ کے سامنے کی تھی. آپ لاکھ بولے آدمی پھر بھی ڈٹا رہتا ہے کہ نہیں، میں جس پہ ہوں صحیح ہوں. یہ بہت بڑا فرق ہے، یاد رکھیے. شرابی شراب پیتے ہوئے اسے احساس ہے میں گناہ کر رہا ہوں، چور کو چوری کرتے ہوئے احساس ہے میں غلط کر رہا ہوں، سود کھانے والے کے پاس یہ ہے کہ ہاں
مانتا ہے اگر سود کو حرام تو مانتا ہے میں غلط کر رہا ہوں، لیکن جو آدمی شبہات میں مبتلا ہوتا ہے نا وہ اس زعم میں جیتا ہے کہ نہیں میں بہت صحیح کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک بہت بڑی بات بیان فرمائی، کہا قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، اے اللہ کے نبی آپ ان سے پوچھئے هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، کیا میں تم کو بتاؤں سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والے عمل کے باب میں سب سے زیادہ خسارہ اٹھانے والے کون ہوں گے؟ معلوم ہے الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا، جو دنیا میں بڑی محنت کرتے تھے کوشش کرتے تھے، جو کچھ دنیا میں انہوں نے کوشش کی وہ سب برباد ہو جائے گی، حالانکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ انہم یحسنون صنعا، وہ بہت اچھا کام کر کے آ رہے ہیں ایسا وہ سمجھتے تھے، لیکن ان کے اعمال برباد ہو چکے۔ بات یہاں یہ ہے کہ شبہات کا فتنہ شہوات کے فتنے کے مقابلے میں زیادہ خطرناک اس لیے بھی ہے کہ آدمی شبہات کے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے تو گمراہی کو ہدایت سمجھ کے جیتا ہے، ساری دنیا کو گمراہ سمجھ کر اپنے آپ کو ہدایت پہ سمجھتا ہے، اور کس حد تک سمجھتا ہے معلوم؟ بڑا مشہور واقعہ اس سے پہلے بھی میں بعض دروس میں آپ کے سامنے ذکر کر چکا ہوں۔ اب خوارج کا ایک خوارج کے پاس ایک بدعت گمراہی تھی، خوارج کا ایک فرقہ تاریخ اسلام میں سب سے پہلے گمراہ ہونے والا فرقہ خوارج کا فرقہ، وہ جس نے جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کافر کہا، جس نے صحابہ کو کافر کہا، آل بیت کے ساتھ بھی دشمنی، صحابہ کے ساتھ بھی دشمنی، خوارج کا یہ جو فرقہ تھا نا، اس فرقے کے لوگوں کی ان کی جو گمراہی تھی وہ کس درجے کی تھی آپ دیکھیں، یعنی کس حد تک آدمی کو دھوکے میں رکھتی ہیں۔ مورخین نے نقل کیا ہے کہ ایک ایسا ہی خارجی تھا، وہ سمجھتا تھا میں اکیلا ہدایت پر ہوں، میں اکیلا ہدایت پر ہوں۔ اب اس نے کیا کیا، ایک نوجوان کو سمجھانا شروع کیا پکڑ کر کے، دیکھو یہ جتنے لوگ ہیں یہ گمراہ ہے، جو بھی اس کے شبہات تھے وہ شبہات اس نے سنانے شروع کیے، نوجوان متاثر ہو گیا اس۔ اب وہ نوجوان اور یہ خارجی دونوں کے دونوں حرم گئے، کعبۃ اللہ طواف کر رہے ہیں، کعبۃ اللہ کے اطراف طواف کرتے کرتے اس خارجی نے اس نوجوان سے کہا کہ یہ دیکھو، یہ جو دیکھ رہے ہو نہیں کعبۃ اللہ کے اطراف چکر لگانے والے اتنے سارے لوگ، حالانکہ یہ بہت دور دور سے آئے ہیں کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، لیکن یہ تم جان لو کہ ان سب میں صرف دو ہی مسلمان ہیں، ایک میں ہوں دوسرے تم ہو، ہم دو کے علاوہ یہاں کوئی مسلمان نہیں۔ آپ سوچیں شبہات آدمی کی حالت کیا کر دیتے ہیں کہ اتنی بڑی جو امت ہے کہا کہ صرف دو لوگ، ہم دو لوگ صرف مسلمان ہیں، بقیہ سب کے سب کافر ہیں۔ دیکھو اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ نے اس نوجوان کی ابھی فطرت باقی رکھی تھی، اس نوجوان نے پلٹ کر فوراً اس سے کہا جس جنت کے بارے میں اللہ نے قرآن میں کہا ہے ارضها السماوات والارض، کہ اس کی کشادگی جنت کی آسمان و زمین کے برابر ہے، یعنی اتنی بڑی ہے جنت کہ آسمان و زمین جتنے بڑے ہیں اتنی بڑی جنت اللہ نے بنائی ہے، اتنی بڑی جنت اللہ نے صرف تیرے اور میرے لیے بنائی ہے۔ کہا اس سے زیادہ گمراہی کی کوئی بات ہو نہیں سکتی، نوجوان اس کے فتنے سے باہر نکل آیا۔ تو بتانا یہ ہے کہ یہ شبہات کا جو فتنہ ہے نا وہ اس اعتبار سے بھی زیادہ خطرناک ہے کہ آدمی اس زام میں جیتا ہے کہ میں صحیح ہوں گرچہ میں اکیلا ہی کیوں نہ ہوں، ساری دنیا گمراہ میں اکیلا صحیح ہوں، اس وجہ سے بھی یہ فتنہ شبہات کا جو فتنہ وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لو چار چار لوگ، دو دو لوگ، چھ چھ لوگ، وہاں وہاں ساری انسانیت کو گمراہ بنا کے اکیلے ہم ہدایت پر ہیں اور سب جہنمی، میں اکیلا جنتی، ایسے کہنے والے آپ کو دسیوں مثالیں ملے گی۔ تو شبہات کا فتنہ ایسا ہوتا ہے کہ بعض باتیں ان کے دماغ میں الجھ جاتی ہیں، وہ بعض شبہات میں مبتلا ہوتے ہیں اور اسے علم سمجھتے ہیں، جیسے کل میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، لیکن ایک مرتبہ جب اس زام میں آ جاتے ہیں تو پھر ان کو کسی کی پرواہ نہیں ہوتی۔ اسی لیے شہوات کے فتنے کے مقابلے میں شبہات کا فتنہ زیادہ بڑا ہے۔ تیسری وجہ شبہات کا فتنہ شہوات کے فتنے سے زیادہ خطرناک کیوں ہے؟ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ البدعۃ احب الى الشیطان من المعصیہ، ایک ہے گناہ ایک ہے بدعت۔ گناہ کیا ہے؟ اللہ نے کرنے کو کہا آپ نہیں کر رہے ہیں، یا اللہ نے منع کیا کسی کام سے آپ کر رہے ہیں، یہ گناہ ہے۔
بدعت ہے کہ دین کے نام پہ ایسا کوئی کام ایجاد کرنا جو دین نہیں ہے پھر بھی اسے دین سمجھ کر اس پہ عمل کرنا. ہم آج کے درس کے سیاق میں اگر کہنا چاہیں یہ جو معصیت ہے اس کا تعلق شہوات سے ہے، خواہشات سے ہے، اور یہ جو شبہات کا معاملہ ہے اس کا تعلق بدعت سے ہے. سفیان ثوری کہتے ہیں کہ شیطان کو گناہ یا معصیت سے زیادہ بدعت پسند آتی ہے، بدعت کو زیادہ پسند کرتا ہے گناہ کے مقابلے میں. آپ یہ بات یاد رکھیں، معصیت بھی اللہ کی نافرمانی ہے، بدعت بھی اللہ کی نافرمانی، دونوں اللہ کی نافرمانی ہے. معصیت بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ورزی کرنا ہے، اور بدعت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر نئے طریقے پہ چلنا، دونوں غلط ہیں. لیکن ان دونوں میں جب موازنہ کیا جائے، سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ بدعت شیطان کو زیادہ پسند آتی ہے گناہ کے مقابلے میں. پھر اس کی وجہ خود بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، کہا اس لیے کہ لأن المعصیت یتاب منها والبدعۃ لا یتاب منها، کہا اس لیے کہ گناہ کرنے والا کبھی نہ کبھی توبہ کرنے کے امکانات رہتے، اس لیے کہ وہ گناہ سمجھ کے کرتا ہے نا، وہ کبھی نہ کبھی توبہ کرے گا. شیطان کو معلوم ہے میں لاکھ اسے گمراہ کر لوں گناہ کے باب میں، لیکن ایک نہ ایک دن یہ پلٹ کے جا سکتا ہے، اللہ کے پاس توبہ کر سکتا ہے. شیطان کو بھی معلوم ہے ایک نہ ایک دن یہ توبہ کرے گا، اور سچی توبہ اور توبۃ النصوح اگر ہو جائے تو کیا ہوگا، بندہ گناہ کرنے سے پہلے جس درجے میں تھا توبہ کے بعد اور اونچے درجے میں چلا جاتا ہے. تو گناہ کرنے والا ایک نہ ایک دن توبہ کرتا ہے، لیکن بدعتی توبہ کا خیال اس کے دل میں نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ایگزام میں جیتا میں صحیح ہوں. توبہ کا خیال کب آئے گا؟ جب پہلے یہ مانے کہ میں غلط ہوں تب نہ. تو شبہات کا فتنہ اس لیے بھی خطرناک ہے کہ عام طور پہ شبہات کے فتنے میں مبتلا انسان اپنے آپ کی توبہ کی فکر بھی نہیں کرتا، اسے توبہ کی توفیق بھی نہیں ہوتی، وہ توبہ کا سوچتا بھی نہیں. اس وجہ سے بھی شبہات کا فتنہ زیادہ خطرناک ہے. اور بھی کچھ وجوہات ہیں، فی الوقت میں یہی اتنی بات پر اپنی بات کو سمیٹتا ہوں. بات جو پہلی اپنا میں نے آج کے درس میں رکھی، یاد رکھو شبہات کا فتنہ زیادہ خطرناک ہے شہوات اور خواہشات کے مقابلے میں، دونوں گناہ، مومن کو دونوں سے بچنا ہے. لیکن اگر موازنے کی بات کریں تو شبہات کا فتنہ زیادہ بڑا ہے. اور آج کی ایک سچائی معلوم آپ کو، زیادہ تر لوگ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کو صرف گناہوں سے ڈراتے ہیں، گناہوں سے ڈراتے ہیں، گناہوں سے ڈراتے ہیں. یہ جو شبہات اور بدعات کا جو فتنہ، اس پہ بولنے والے لوگ نہیں آج میدان کے اندر. آج یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، آپ کو سمجھنا چاہیے. یعنی یہ جو شبہات کا جو فتنہ ہے، یہ جو شبہات کا فتنہ ہے، اس فتنے میں امت مبتلا ہے. پے در پے شبہات لوگ کھڑے کرتے ہیں، امت کے لوگوں کے دین و ایمان خطرے میں جا رہا ہے. لیکن آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھیں، میکسیمم لوگ موٹیویشنل اسپیکرز کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، بہت سارے اچھے واعظین جو بہت میٹھی میٹھی باتیں بولتے ہیں، جو بڑی اچھی اچھی باتیں بولتے ہیں، لوگ ان کے دیوانے ہیں. میں نے بتایا نا کہ فتنہ یہ زیادہ بڑا ہے، امت کے لیے خطرہ یہ بڑا ہے. لیکن لوگ کس کے پیچھے ہیں؟ زیادہ تر وہ لوگ جو اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں، دنیا جہاں کی تفریح کراتے ہیں، لطیفے سناتے ہیں، باتیں بتاتے ہیں، ہساتے ہیں مجلسوں میں، اور اگر کبھی ڈانٹتے ڈپٹتے ہیں تو کس پہ ڈانٹتے ہیں؟ چوری پہ ڈانٹتے ہیں، جھوٹ پہ ڈانٹتے ہیں، زنا پہ ڈانٹتے ہیں، یا جھوٹ بولنے پہ ڈانٹتے ہیں، گناہ کے کاموں پہ ڈانٹتے ہیں. یہ جو فتنوں کا جو مسئلہ ہے، بدعات کا، شبہات کا جو مسئلہ ہے نا، اس مسئلے پہ آپ دیکھ لو، اکثریت ایسی ہے جو خود ان فتنوں کی داعی ہے، بلکہ ان فتنوں پر بد بولنے کو امت کے اندر اختلاف کا ذریعہ کہتے ہیں، نہیں نہیں اس پہ بات مت کرو، امت میں اس کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوتا ہے. آج یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہ فتنہ بڑا ہونے کے باوجود لوگوں کی توجہ اس پہ کم ہے، زیادہ توجہ گناہوں کی طرف ہے. اسی لیے بات یاد رکھو، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک بار، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کے ساتھ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو حضرت عمر نے کہا کہ بھائی تم میں سے کس نے فتنوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سنی ہے؟ ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ، آدمی اپنے اولاد کے معاملے میں، اپنے مال کے معاملے میں فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو، اس کے روزے کو، اس کے صدقے کو، اس کے گناہوں کا کفارہ بناتا ہے. یہ حدیث اللہ کے نبی کی فتنوں کے بارے میں میں نے سنی ہے.
حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں ان فتنوں کے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوں. یہ جو معاملات ہیں کہ آدمی گناہ کر لیتا ہے کبھی بچوں کی خاطر کبھی مال کے لالچ میں, یہ تو معلوم ہے یہ فتنے, لیکن میں تم سے پوچھ رہا ہوں ان فتنوں کے بارے میں, التی تموج کا موج البحر, وہ فتنے جو ویسے جوش مارتے ہیں جیسے سمندر کا پانی, جیسے سمندر میں لہریں اٹھتی ہیں نا بہت بڑی بڑی. اور کیا ہوتا ہے, آپ نے کبھی سمندر دیکھا ہوگا تو پتا ہے, یا جن لوگوں کو سمندر کے سفر کا تجربہ ہے, طوفان جب آتا ہے تو اتنی بڑی بڑی لہریں اٹھتی ہیں کہ آدمی کو لگتا ہے کہ یہی لہر مجھے ڈبو دے گی بلکہ پوری کشتی کو ڈبو دے گی. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کا ذکر کیا کہ وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ فِي الظُّلُمَاتِ, کہا ان کو جب جو ہے سمندر میں جب ان کو بڑی بڑی لہریں اٹھتی اور اٹھ کر ان کو خطرہ محسوس ہوتا ہے ہمیں ڈبو دے گی, اللہ یاد آ جاتا تھا ان کو. ایسے اللہ حضرت عمر نے کہا میں ان فتنوں کی بات کر رہا ہوں جو ایسے لوگوں کے دین و ایمان کے لیے خطرہ بن جائیں گے جیسے سمندر میں رہنے والے کے لیے سمندر کی بڑی بڑی اٹھنے والی موجیں خطرہ بن جاتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنانا چاہتے ہیں یہ شہوات کے بھی فتنے ہیں, شبہات کے بھی فتنے ہیں. اللہ کے بندوں شہوات کے فتنوں سے تو باخبر رہتے ہو, شبہات کے جو فتنے ہیں ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے جو بتایا وہ کیا, اس کے بارے میں تم نے کیا سنا. اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں بیان فرمائی, آپ نے فرمایا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم. اللہ کے نبی نے کہا ایسے فتنے آنے سے پہلے جلدی جلدی نیک عمل کر کے نجات کا راستہ بنا لو, یا نیکیاں کر کے اتنے نیک ہو جاؤ کہ نیکیوں کی برکت سے اللہ تمہیں فتنوں سے بچا لے. کون سے فتنے؟ كقطع الليل المظلم, وہ ایک کے بعد ایک ایک کے بعد ایک کے بعد آئیں گے, اور ان کی مثال ویسی ہے جیسے اندھیری رات کے یہ ٹکڑے ہیں. ایک اندھیرا آپ ابھی امید رکھتے ہیں کہ اس اندھیرے سے نکل کے اجالا ہوگا, دوسرا اندھیرا شروع, دوسرا حصہ اندھیرے کا شروع ہو جاتا ہے, تیسرا حصہ اندھیرے کا شروع ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا ایک فتنہ, دوسرا فتنہ, تیسرا فتنہ, امت پر ایسے فتنے آتے جائیں گے, ان فتنوں کے آنے سے پہلے نیک عمل کر کے اپنے آپ کی نجات کی فکر کر لو. پھر اللہ کے نبی نے اس کا انجام بتایا ان فتنوں کا کہ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا, بندہ صبح میں مومن ہوگا شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. وَيُمْسِي مُؤْمِنًا وَيُصْبِحُ كَافِرًا, شام کیا تو ایمان کی حالت میں تھا, صبح ہونے ہونے تک پھر کافر ہو جائے گا. يَبِيعُ دِينَهُ بِعَرَضٍ مِّنَ الدُّنْيَا, اپنے دنیا کی کچھ خواہش کو ساز و سامان کے لیے, دنیا کے کچھ چھوٹی سی غرض و غایت کے لیے اپنا دین بیچ دے گا. ایسے خطرناک فتنے اٹھیں گے, اس دن ان فتنوں کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو بچا لو. حاضرین کرام, جو بات آپ کے سامنے آج میں رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یاد رکھو فتنے شہوات کے بھی ہیں شبہات کے بھی, لیکن شبہات کے جو فتنے ہیں نا یہ زیادہ خطرناک, یہ دین و ایمان پہ ہاتھ ڈالتے. اسی لیے بعض اہل علم نے بڑی پیاری بات کہی, یہ جو شبہات کے فتنے لانے والے لوگ ہیں نا, کہا اللہ کا بندہ ایمان والا اس مسافر کی طرح ہے جو اپنی منزل کی طرف چلا جا رہا ہے, وہ اللہ کی طرف چلا جا رہا ہے. جس طرح ایک مسافر کو ڈاکو اور لوٹیرے لوٹ لیتے ہیں, کہا شبہات پھیلانے والے اللہ کی طرف جانے والے بندے کو لوٹنے والے لوٹیرے ہیں. الطریق الی اللہ, اللہ کے راستے پر چلنے والوں کو لوٹنے والے لوٹیرے ہیں جو یہ شبہات پھیلاتے ہیں, یہ ان شبہات کے میدان کو ہوا دیتے ہیں, اس لیے کہ میدان زیادہ خطرناک, آدمی کے دین و ایمان چلا جاتا ہے. اور ایک بات آخری اور کہہ کر میں اپنی بات سمیٹ لیتا ہوں, بڑی اہم بات یہ بھی یاد رکھیے گا, بسا اوقات کیا ہوتا ہے شہوات اور شبہات کا فتنہ مل جاتا ہے, یہ سب سے بڑی مصیبت بن جاتی ہے. یعنی ایک تو شہوات خواہشات کا فتنہ وہ خود ایک مصیبت ہے, آدمی کو اس سے بچنا چاہیے, خواہشات کی غلامی نہیں کرنی چاہیے, اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. اس سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ آدمی شبہات کے فتنے میں مبتلا ہو جائے, جیسے میں نے مختصر سی بات آپ کے سامنے رکھی کہ کس کس اعتبار سے یہ خطرناک ہو سکتا ہے. لیکن اس سے بڑی مصیبت ہوتی ہے کہ شہوات اور شبہات کا فتنہ دونوں ایک ہو جائیں, یہ زیادہ بڑی مصیبت ہوتی ہے. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کیسے ہوتی, میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. اب ایک آدمی ہے, وہ کیا کرتا ہے, کوئی ایک شبہ اس کے دل میں آتا ہے, کوئی ایک بات اس کے دماغ میں آتی ہے, وہ شیطان وسوسہ ڈالتا ہے یا کوئی کسی نے اعتراض کیا, وہ شبہ اس کے دماغ میں بیٹھ گیا. اب ایک شبہ ہے, ایک بہت بڑی گمراہی میں مبتلا ہوا,
اب اس کے بعد شیطان اس کے دل میں دوسرا خیال ڈالتا ہے، یہ بات صرف تمہاری سمجھ میں آئی ہے، تم سے زیادہ سمجھدار کوئی نہیں، اب انسان کا نفس بڑا ہو جاتا ہے، میں، اب یہ جو میں ہے یہ شہوات کا فتنہ، خواہشات کا فتنہ، انا کا فتنہ، لیکن یہ فتنہ جب شبہات کے فتنے کے ساتھ ملا تو اتنی بڑی مصیبت بن جاتا ہے کہ کئی بار آدمی کے سامنے وہ جو شبہ ہے وہ شبہ کھل جاتا ہے، جواب دیا جاتا ہے، کوئی رد کرتا ہے، کوئی سوال کرتا ہے، کوئی اعتراض کرتا ہے، اسے سمجھ میں آ جاتا ہے کچھ گڑبڑ ہے میرے سمجھنے میں، اب پیچھے نہیں ہٹ سکتا، کیوں نہیں ہٹ سکتا، سماج کے سامنے ناک کٹ جائے گی میری، یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے، بڑی خطرناک صورتحال، اب آدمی کے سامنے شبہات کے فتنے کے ساتھ شہوات کا فتنہ، یعنی ایک آدمی کے سامنے ایک شبہ، یہ غلط فکر، یہ غلط مسئلہ آیا جسے اس نے پہلے تو صحیح سمجھ کر اپنایا، پھر اسے اپنی انا کا مسئلہ، اپنی عزت کا مسئلہ، یا سماج میں اپنی ایک پہچان کا مسئلہ بنا لیا، اب بات واضح بھی ہو جاتی ہے، پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، کیوں، ناک کٹ جائے گی، لوگوں کے سامنے میں ہو جاؤں گا، یا وہ جو سمجھا رہا ہے وہ مجھ سے چھوٹا ہے، اس کے سامنے مان لے کوئی بڑا ہے، علم میں بڑا، شہرت میں بڑا، نام میں بڑا، وہ شبہ میں مبتلا ہوا، سمجھانے والا کوئی چھوٹا طالب علم ہے جس نے اسے سمجھا دیا، اب اسے لگتا ہے اگر میں مان لوں گا سارے لوگوں کے سامنے، اس چھوٹے بچے، چھوٹے عالم کے سامنے میں چھوٹا ہو جاؤں گا، اب میں نہیں، یہ بڑا خطرناک کمبینیشن بن جاتا ہے جب شبہات کے فتنے کے ساتھ یہ شہوات کا فتنہ بھی لگ جائے، بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، آدمی کے دل میں شبہات ہیں لیکن اب اس کے ساتھ جو پیروکار ہیں اس کی عزت کرتے ہیں، بسا اوقات اس کو کھلاتے پلاتے ہیں، اس کو نظرانے پیش کرتے ہیں، اس کو پیسہ دیتے ہیں، اب آدمی کو چند دنوں بعد پتا چل جاتا ہے کہ میں غلط ٹریک پہ جا رہا ہوں، لیکن اب پیچھے ہٹنا چاہتا ہے تو سوچتا ہے پیچھے ہٹوں گا، یہ دنیا کی یہ ساری چیزیں جو مجھے مل رہی ہیں، مراعات، لوگ عزت کرتے ہیں، یا لوگ مجھے جو ہے پیسہ دیتے ہیں، کھلاتے ہیں، فلاں کرتے ہیں، یہ سب ختم ہو جائے گا، اب آدمی حالانکہ شبہ اس کا ختم ہو گیا ہے لیکن وہ شبہ جب شہوات کے ساتھ ملا ایسے فتنے میں مبتلا ہوا کہ آدمی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، اسی لیے آج کے درس میں جو بنیادی مسئلہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمیشہ اپنے لیے بھی اور اپنے جتنے آپ کے چہیتے ہیں، آپ کی اولاد، آپ کا خاندان، آپ کے دوست احباب، آپ کے بھائی، آپ کے رشتہ دار، اور سب سے بڑھ کر سارے مسلمان، بلکہ سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ کہیں ان فتنوں میں ہمیں مبتلا نہ کر دے، اس لیے کہ یہ شبہات کا جو فتنہ ہے بڑا خطرناک ہے، میں انشاءاللہ کل کے درس میں انشاءاللہ کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ کیسے جو ہے چھوٹے چھوٹے شبہات بڑی بڑی بدعتوں تک لے جاتے ہیں، اور لوگ کیسے جو ہے بڑے بڑے بدعتی بن جاتے ہیں، کتنی بڑی گمراہیوں کا شکار ہوتے ہیں، آج جو بات آپ کے سامنے رکھنی تھی وہ صرف اتنی سی تھی کہ شبہات کا فتنہ شہوات کے یعنی خواہشات کے فتنے سے زیادہ بڑا اور زیادہ خطرناک ہوتا ہے، اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم سنتے ہیں ان کو سمجھنے کی اور ان کی روشنی میں اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔